یہ دسو کہ تساں شیروانی کیڑے سن شروع کیتی میں تے استاد کیڑے سن میں جناب اتنی اکمی کی یاد ہے جی کہ سن 52 وچ میں پہلی دفعہ ستار نال شعر پڑھے اس نے نال ایک باوا ہونا ہونا تھا فضل دادے پیر کے آگے فضل باوا فضل اچھا اس نے نال پڑھے اس ویلا سکول بھی پڑھنا سا اچھا ٹھیک ٹھیک وہ پورا نیڑا تریڑا شعر بہن نہ تو مجھے صدنے ہونے سے چلا جانا ٹھیک ہے سن 55 آج میں پڑھتی ہوئی ہے اچھا فوج سے گیا ہوں تو تھا مکی ملی گئے یعقوب صاحب راجا یعقوب جنجور آئے آئے راجا اس روح میں بڑا بیٹھا چنگا دوست انہا کلو میں ایسا بک حاصل کیتا اور دوسر استاد سے او مارے استاد سے او جتا ہے او پتا ہے فوج جلا ستاروں کڑے سے کوئی نہیں ہونے کہی تو وہ بکشے ہی بجاؤنے کی پہنے ساری روز پرانا کسا جمعوٹی تو روٹی ہونی سی او میں نال کھڑنے سے اتا شہر کے پڑھنے ہونے تو چھوٹی اچھیا تو ستارا رہا ہی کافی عرصہ گزری گیا تقریباً 96 وچ میں بس کر سکی پیرے شاہ غازی آخری پروگرام تھا ہوتا میں خیر جائے تو بعد میں شیرخانی ختم ہی ماڑے دوست نے جڑے انہوں کو بات بچا تو شاعری کدو شروع کی تھی شاعری کے بہو بڑا عرصہ وا تھوڑا ہی عرصہ وا بہرحال شوق تھئی سی کورا کدا لے گی بھی کتنا ہوں بالکل کیونکہ چودھری اور نال شہر جلا پڑھنا ہوں گا اس ویلا بھی میں کوئی لکھے بھی سیکھے تقریباً اسی سے بعد ہی شروع کی راجی نے اپنا راجی نہ تو تم شیر نہیں پڑھے راجی آبد بڑے نال یا نکے آبد نال بڑے نال پڑے اگیا تو نکے نال نہیں پڑے صحیح برحال چودھری نال سونے چنگے پروگرام ہوئے ماڑے شاہور نال چودھری اکرم نال بہت زیادہ شاہور نال سونے پروگرام ہوئے آج کل کے لیے شرفواڑی ہوئی نہیں کیا خیال ہے شرفواڑی لوگ جن بجنے انہوں نے غلطی تو نہیں شیر والے نے کوئی غلطی نہیں شیر والے نے کیڑی غلطی ہے وہ سدے بے ہونے دے کے جا کے ہوا کہ جو ہے وہ جو روپیے کتنے انہوں نے کما اتھا سارے سنگی یہ شیر ہوئے 800,000 روپیہ راتی ہوا ہے جناب اچھو ہے یہ دوئے شیر شیر کون سے کیڑے کے نام دسیا جی ایک ہے ندیم تے آبس ندیم تے آبس نا پروگرام ہوا 800,000 روپیہ ہوں راجی فنڈ وکنا شروع پیار کا شیروانی کیا کرایا وہ گل آنی سی اگیا تو تصا جا پروگرام کرنے سے